ہمیشہ کربلا مولا بندی ہے
مالك بنا ملاقات ہی بھی ہے لیکن او رستہ اتھو بلندہ کا بلا نہیں جو رہے جائے تمہیں شوق ہوئے سا کوئی میں دسائے نہیں ایک دفعہ چاہتے کال غور کنو مرشد نقل حسن سے گفتگو کرے دے پہ ہم انہیں پورا گھنٹہ کی بات دو تے گفتگو کی دیئے کہ او لوگ جنہیں نا جسم انہیں خون لٹھلے پہ لیکن مالک دے سب تو قریب ترین لوگ ہی ہیں جنہیں جلاشاں سنیا نہیں ہوئے جنہیں سے جسم مٹی میں چور انہیں دے اپنے خون لٹھلے پہ لیکن مالک دے میں سب تو عزت آگئی ہے لوگ سب تو سچے ہی ہے سب تو سچے ہی ہے اگر وہ آیت دیکھوں آل عمران دی فقل فقل تعالو ندو ابنانا و ابناکم و نساءنا و نساءکم و انفسنا و انفسکم کو جڑے علماء ہیں ستر ہیں یا ستردار ہیں مختلف گانی وہ کتنا بھی مارا آدھے ہم نسا سکتے ہیں رحمت والا قرآن مجید سنے دے ہم لیکن وقت فرمائنے اگر سچے لوگ دیکھنے تو صرف لفظ نہ دیکھو تو صحیح میں بات ہو تو صاحب نے سچے دیا نو صاحب نے سچے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ راہ کہیں دکھائے اللہ سیدھے پورتا بساں کے تو سائیں میں آپ کو کیا بے اسا اپنے سچے کہنا نہیں تو سا اپنے سچے کہنا ہوں اتو لگ دے اللہ سے کو کچھ لوگیں تے اتھا رہا یہ دہنی سچے جنہیں تو سونا رسول گھن رہے کہ وہ قرآن مجھے دیا آیا تھی جو میں کوئی میں رسے کہ یہ لوگ اللہ سے جا اتبا رہا جنہیں دے بارے مالک نے فرمائے تو سا اپنے سچے کہنا ہوں سا اپنے سچے سونا رسول کے دھیان کے گئے وہ پانچ ہستے ہیں لیکن انہیں بچے ہیں پہلے سے پہلے ہوں پورے پہلے کر رہا ہے جو گزرنا پورے وقت اب ہوتے جتنے جہان ہیں فرمائے ہیں جو ساری وراثت ہی نہیں دیے ساری بادشاہی پہلے انہیں آپ تیار کرنے والے ہیں انہیں کوئی ہی آپ سے تیار کی سابے تھے جہاں پہلا حصہ ہے وہ مال خوش رہی ہو سکتا دکھ دے بات سوکھ اگر لاخرہ تو خیر اللہ کا ملا رولا اگلے حصے جو ایک خوش آئے ہیں پہلے حصے کا تکلیفاں وہ اگلے ساتھ بستے قبول کرنے ہوں سبحان اللہ